अगर आप दूसरे लोगों को इनकार करते हुए कंफ्यूज हो जाते हैं, अगर आप उनका कोई काम नहीं करना चाहते लेकिन उनको नो कहते हुए आपको मुश्किल पेश आती है, अगर आपको लगता है कि आपकी सादत की वजह से दूसरे लोग आपका नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं, आपको इस्तेमाल करते हैं और आप दोस्तों के काम करते हुए उनको खुश रखने के चक्कर में अपने काम भी ठीक से नहीं कर पाते, तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो के आखिर तक आपको पता चल जाएगा कि आप लोगों को किस वजह से इनकार नहीं कर पाते और ये कि लोगों को इनकार करने की आदत और जुर्रत कैसे पैदा करें। अगर आप लोगों को इनकार करने के बाद गिल्टी फील करते हैं तो इस एहसास से कैसे छुटकारा पाएं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आइंदा अपलोड होने वाली वीडियोस भी देख सकें। तो सबसे पहले उन 3 वजूहात को देखते हैं जिसकी वजह से आप चाहते हुए भी लोगों को इनकार करने में मुश्किल फील करते हैं। नंबर 1, अगरचे देखा जाए तो नहीं एक सादा सा लफ्ज़ है और अगर इसे इंग्लिश में देखें तो नो सिर्फ 2 स्पेलिंग्स हैं, लेकिन फिर भी अक्सर लोगों को ये एक छोटा सा लफ्ज़ कहते हुए ऐसे लगता है जैसे तपती हुई रेत के ऊपर चल के जाना है। तो चाहते हुए भी लोगों को इनकार ना करने की पहली वजह यह है कि आपके अंदर खौफ होता है कि अगर आपने इनकार कर दिया तो अगला बंदा नाराज़ हो जाएगा, अगला बंदा आपको जज करेगा और उसको आपकी बात पसंद नहीं आएगी। लिहाजा आप उस बंदे को खुश रखने की कोशिश करते हैं और अपने कई घंटे उसका काम करने में ज़ाया कर देते हैं, लेकिन आपका अपना काम नामुकम्मल रह जाता है या आप अगले दिन पे टाल देते हैं ताकि आप दूसरे बंदे को खुश रख सकें। और बाज़ लोग तो इनकार करने के मामले में इतने कमज़ोर होते हैं और इतना डरते हैं कि एक माहिर नफ्सियात के बकौल ऐसे लोगों को लगता है जैसे उनके हाथ में कोई गन है और जैसे ही वो अगले बंदे को इनकार करेंगे या नो का लफ्ज़ बोलेंगे तो उस गन से फायर हो जाएगा और बड़ी ख़राबी पैदा हो जाएगी। इसलिए ये लोग पूरी कोशिश करते हैं कि किसी को इनकार ना करें। नंबर 2, लोगों को इनकार ना करने की दूसरी वजह ये होती है कि आपको लगता है कि अगर आप उनका काम कर देंगे तो वो आपको अच्छी तरह एक्सेप्ट करेंगे और ये कि आप उनका अप्रूवल हासिल कर लेंगे। लोग आपको एक्सेप्ट करते हैं या नहीं करते, या लोगों के अप्रूवल के पीछे भागने की बड़ी वजह सेल्फ कॉन्फिडेंस की कमी होती है। आपका दिमाग इस बात में ट्रेंड हो चुका होता है कि अगर आप लोगों की हाँ में हाँ मिलाएंगे तो वो आपको पसंदीदगी की निगाह से देखेंगे। असल में ऐसा फील करने की भी एक वजह है और वो ये कि आपको बचपन से ही इसी तरह ट्रेंड किया जाता है। माहिरीन के मुताबिक अमूमन 3 साल की उम्र में बच्चे की सेल्फ एस्टीम बिल्ड होना शुरू हो जाती है। जब वालिदैन बच्चे से कोई काम कहते हैं और बच्चा वो काम ना करे या ना में सर हिलाए तो वालिदैन नाराज़गी का इजहार करते हैं या कम अज़ कम नाराज़गी की एक्टिंग ज़रूर करते हैं। हालांकि इतने छोटे बच्चे का दिमाग लॉजिकल नहीं होता और वो ये नहीं समझता कि उसे क्या करना है और क्या नहीं करना। हत्ता कि 4 साल तक के बच्चे और अक्सर सूरतों में 5 साल के बच्चे भी पोजेशन तक के कॉन्सेप्ट को नहीं समझते, यानी वो ये नहीं जानते कि मलकियत क्या चीज़ होती है। इसलिए जब वो किसी दूसरे बच्चे के पास कोई खिलौना देखते हैं तो उससे छीनने की कोशिश करते हैं और जब वो खिलौना छीन लेते हैं तो वालिदैन चाहे लाख ये कहते रहें कि ये खिलौना दूसरे बच्चे का है इसलिए उसे वापस कर दो, वो बच्चा उसे वापस नहीं करता क्योंकि वो बच्चा चीज़ों की मलकियत के तसव्वुर से वाकिफ़ ही नहीं है। उस बच्चे के लिए वो सिर्फ एक चीज़ थी जो उसे अच्छी लगी तो उसने लेने की कोशिश की। तो असल में ये बच्चों का ज़हनी लेवल होता है जिसे वालिदैन नहीं समझते। और जब बच्चा कोई काम करने से इनकार करता है तो वालिदैन बच्चों के लेवल पे आने और उन्हें समझाने की बजाय बुरे बुरे मुँह बनाते हैं और इस सारी ऑब्जर्वेशन से बच्चा यही सीखता है कि जब उसने इनकार किया था तो वालिदैन खुश नहीं हुए और जब हाँ की तो वालिदैन खुश हुए थे। लिहाजा बहुत से बच्चे बड़े होकर भी किसी न किसी शक्ल में इस सारी सिचुएशन को फॉलो करते रहते हैं और बालिग होने के बाद भी उन्हें लोगों को इनकार करते हुए मुश्किल पेश आती है। वैसे अगर आपका बचपन बुरा गुजरा है, यानी अपने वालिदैन, रिश्तेदारों या इन्वायरमेंट की वजह से आपका बचपन अच्छा नहीं था, तो इसके लिए मेरी 2 वीडियोस ऑलरेडी इस चैनल पर अपलोडेड हैं जिनमें मैंने तफसील से बताया है कि बुरे बचपन के क्या असरात होते हैं और उन असरात को ख़त्म कैसे कर सकते हैं। अगर आप ये वीडियोस देखना चाहेंगे तो चैनल को विज़िट करके देख सकते हैं। नंबर 3, लोगों को इनकार ना करने की तीसरी वजह ये होती है कि अक्सर जब आप किसी को इनकार कर देते हैं तो आप गिल्टी फील करते हैं।
آپ اپنے آپ کو کسی مجرم کی طرح محسوس کرتے ہیں، یا اکثر جب کوئی بندہ آپ سے کوئی کام کہتا ہے تو آپ کو لگتا ہے کہ ہاں کہنے کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں، آپ سوچتے ہیں کہ اگر آپ نے انکار کیا تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا۔ ایسے رویے کے پیچھے بڑی وجہ یہ ہوتی ہے کہ آپ اگلے بندے کے بارے میں بہت زیادہ سوچتے ہیں۔ آپ کو لگتا ہے کہ اگر آپ نے انکار کیا تو اگلا بندہ مایوس ہو جائے گا یا آپ پہ اعتبار نہیں کرے گا اور آپ کے بارے میں غلط سوچے گا۔ حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ اکثر اگلا بندہ آپ کے انکار کو اتنا سیریس نہیں لیتا جتنی ٹینشن آپ اسے انکار کر دینے کی لیتے ہیں۔ تو اب لوگوں کو انکار کیسے کریں؟ کیسے ہم انہیں پوری اتھارٹی کے ساتھ یا ہرٹ کیے بغیر اس وقت نو کہیں جس وقت ہم انہیں یس کہنا نہیں چاہتے؟ تو اس میں پہلا سٹیپ یہ ہے کہ آپ ایمانداری کا مظاہرہ کریں، اپنے ساتھ بھی اور دوسروں کے ساتھ بھی۔ یہاں پہ میں ایک بات واضح کر دوں کہ ویڈیو کا مقصد یہ نہیں کہ آپ دوسروں کے کام نہ آئیں، مقصد یہ ہے کہ آپ ان لوگوں کو شارٹ لسٹ کر سکیں جو آپ کو استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں، یا پھر ان لوگوں کو انکار کرنے کی عادت ڈال سکیں جن کا کام آپ کرنا ہی نہیں چاہتے، لیکن کسی وجہ سے انہیں انکار کرتے ہوئے آپ مشکل فیل کرتے ہیں۔ تو اگر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی بندہ ایسا ہے جو آپ کا انکار سننے کے بعد آپ کو برا سمجھے گا، یا آپ کو پسند نہیں کرے گا، یا آپ کو جج کرے گا، یا اتنا بھی نہیں سمجھے گا کہ آپ کا کوئی اپنا بھی کام ہو سکتا ہے، تو ایسے بندے کی ناراضگی کی آپ کو قطعاً پرواہ نہیں ہونی چاہیے۔ اگر آپ کا عمومی رویہ ایسا ہی ہے اور آپ محسوس کرتے ہیں کہ وہ بندہ آپ کو کنٹرول کرنا چاہتا ہے، تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ وہ بندہ اس قابل نہیں کہ اس کے کام آیا جائے یا اس کی دوستی کو ہی اہم سمجھا جائے۔ کیونکہ اگر کوئی بندہ اپنی ہی منوانا چاہتا ہے اور آپ اس سے انکار کر کے ایزی فیل نہیں کرتے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی دوستی تعمیری نہیں ہے۔ دوسرا، اگر آپ لوگوں کو انکار کرنے کے بعد گلٹی محسوس کرتے ہیں تو اس فیلنگ کو کم کرنے کے لیے لوگوں کو دو ٹوک انکار کرنے کی بجائے نرمی اور سلیقے سے انکار کریں۔ جیسے جب وہ لوگ کوئی کام لے کر آپ کے پاس آئیں تو پہلے ان کو اچھا سا کمپلیمنٹ دیں، اس کے بعد انہیں بتائیں کہ آپ ان کا یہ کام تو کر دیتے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آپ کو ابھی فلاں کام کرنا ہے، یا فلاں وقت پر آپ کو کہیں جانا ہے، یا اس ٹائم آپ کا گھر ہونا ضروری ہے۔ جب آپ اس طرح سے انکار کریں گے تو آپ کو خود کو برا محسوس نہیں ہوگا کہ آپ نے اگلے بندے کو انکار کر دیا یا دو ٹوک جواب دے کے انہیں ہرٹ نہیں کیا۔ آپ ان کے رویے یا تھنکنگ پیٹرن کے ذمہ دار نہیں ہیں۔ اگر اگلا بندہ آپ کی مرضی اور فیصلے کو قبول نہیں کرتا تو یہ ان کی اپنی سوچ ہے، آپ نے بالکل لیگل اور سادہ سی بات کی ہے، لہٰذا آپ کو قطعاً گلٹی یا شرمندہ محسوس کرنے کی ضرورت نہیں۔ اب تیسری اہم بات یہ ہے کہ اگر آپ نے کسی کو انکار کر دیا ہے اور اس کی وجہ یا بہانہ بھی بتا دیا ہے تو اتنا کافی ہے، زیادہ وضاحتیں کرنے کی کوشش نہ کریں۔ زیادہ وضاحتیں کرنے سے ایک تو اگلا بندہ شاید آپ کو جھوٹا سمجھے، دوسرا زیادہ وضاحتیں کرنے سے اور اگلے بندے کو قائل کرنے میں آپ کا اپنا تاثر ایک کمزور آدمی کا بنتا ہے، یعنی کہ اگلے بندے کی اتنی پاور ہے کہ آپ اسے بغیر وضاحتیں اور دلیلیں دیے انکار بھی نہیں کر سکتے۔ لہٰذا اگر آپ نے کسی کو انکار کر دیا ہے اور اس کی وجہ بھی بتا دی ہے تو اتنا کافی ہے۔ چوتھی بات یہ یاد رکھیں کہ بہت سے لوگ جو آپ کو استعمال کرتے ہیں، اگر آپ انہیں صرف ایک دفعہ یا دو دفعہ انکار کر دیں تو آئندہ وہ خود ہی آپ کے پاس نہیں آئیں گے اور ایسی کئی آئٹموں سے آپ کی جان ہمیشہ کے لیے چھوٹ جائے گی۔ لہٰذا اپنی وجہ یا بہانہ سوچ کے رکھیں اور صرف چند ایک دفعہ لوگوں کو انکار کر کے دیکھیں۔ آہستہ آہستہ آپ میں اعتماد آ جائے گا اور آپ کی عادت بھی بن جائے گی۔ اب اکثر لوگ آپ سے انکار سننے کے بعد آپ کو قائل کرنے کی کوشش کریں گے، وہ اپنی باتیں رپیٹ کریں گے یا اور طریقوں سے آپ کے نو کو یس میں بدلنے کی کوشش کریں گے۔ اب یہاں پہ آپ نے بھی پیچھے نہیں ہٹنا، آپ بھی ویسے ہی صبر کے ساتھ اپنا بہانہ یا کام نہ کرنے کی وجہ دوبارہ رپیٹ کریں اور اپنی بات پر قائم رہیں۔ پہلی بات یہ ہے کہ اگر آپ نے کسی کو انکار کرنا ہے تو صاف انکار کریں، اور اگر ہاں ہی کہنا ہے تو صاف صاف ہاں کہہ دیں۔ اکثر جب آپ کسی کو انکار کرنا چاہتے ہیں لیکن ہمت نہیں نکال پاتے اور ٹال مٹول سے کام لیتے ہیں، جیسے آپ کہتے ہیں کہ میں کوشش کروں گا، میں ٹائم نکال لوں گا، لیکن بعد میں آپ کام نہیں کرتے۔ ایک تو ٹال مٹول والی پالیسی سے آپ کی اپنی کمزوری ظاہر ہوتی ہے اور اگلے بندے کو پتہ چلتا ہے کہ آپ کی قوت فیصلہ انتہائی ویک ہے، اور دوسرا ٹائم نکالنے کی کوشش کا کہہ دینے کے باوجود آپ کام نہیں کرتے تو اگلے بندے کو زیادہ برا لگتا ہے۔
لہٰذا آپ نے جو بھی جواب دینا ہے وہ اچھے اور سیدھے لفظوں میں دے دیں۔ تیسرا، جب آپ ایسے الفاظ استعمال کرتے ہیں کہ میں کوشش کروں گا یا دیکھوں گا، تو اس میں چانسز ہوتے ہیں کہ شاید اگلا بندہ دوبارہ آپ سے اپنا وہی کام نکلوانے کے لیے کانٹیکٹ کرے۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ آئندہ اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز بھی دیکھ سکیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔